ممبران اپنی سیٹوں پہ تشریف رکھے، ہم گنتی کر رہے ہیں پلیز۔ یہ گنتی پوری کرو پلیز، کاؤنٹ بھی بیٹھ پلیز۔ جی ٹوٹل 86 کا کورم ہوتا ہے اور اس وقت ہاؤس میں 85 موجود ہے، تو دی ہاؤس از ایڈجرنڈ ٹو میٹ اگین آن تھرسڈے دی 1 اپریل 2004 پی ایم۔